بحق آدم وحواء وبحق خديجة ومحمد مصطفى وبحق زهراء وعلي ابن أبي طالب وبحق حسين أم رباب مالك كائنات تجھے واسطہ محمد وأهل بيت محمد کی عزت وعظمت وعصمت وطہارت کا خصوصا حق زهراء وعلي ابن أبي طالب کو بار الہ سنا اور عادل کو زندگی کے ہر لمحے میں کامیابی و کامرانی نصیب فرما الہی زندگی کے حسین بندھن میں مالک کائنات سیرت اہل بیت پر چلتے ہوئے کامیابی اور کامرانی نصیب فرما بار الہی ان کے گھر سے نو سات کو خارج فرما ان کی مشکلات کو آسان فرما الہی ان دونوں خاندانوں کو آپس میں پیار محبت اتفاق اتحاد نصیب فرما الہی ان کی جتنی بھی مشکلات برادر عابد اور برادر آصف حسین کی مالک کائنات تجھے مشکل کشاؤں کی مشکل کشائی کا واسطہ جناب الزہرا کی عصمت کا واسطہ حسنین شریفین کی امامت کا واسطہ مصطفیٰ 124,000 نبیوں کی نبوت کا واسطہ قرآن کی عصمت کا واسطہ مالک کائنات ان کی مشکلات کو آسان فرما پریشانیوں کو دور فرما الہی گھروں میں خوشیاں نصیب فرما بار الہ ہر باپ کو اس کی اولاد کی خوشیاں نصیب فرما خصوصاً برادر آصف اور عابد کو ان کی اولادوں کی خوشیاں سے منعم فرما بار الہ تو رحمان ہے تو رحیم ہے تو کریم ہے تو علی کل شیء قدیر اس گھر کو امن کا گہوارہ بنا مالک کائنات مثل جنت بناؤ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين.